अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शनीला अम्मार और मेरे साथ फाइनली मौजूद है ज़हीर अहमद। और वो जो स्मोग और जो इस वक्त फोग है उसके असरात उनके ऊपर आए थे और उसके बाद से वो शुक्र है कि रिकवर कर गए और आज मेरे साथ मौजूद हैं। आपने सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना, वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलना। आज हम बात करेंगे इसी स्मोक के ऊपर, आलूदगी के ऊपर, सियासी आलूदगी के ऊपर और फ़ज़ाई आलूदगी के ऊपर। इमरान का एक ट्वीट आ गया है, बड़ा अहम ट्वीट है, उसके बारे में भी हम बात कर लेंगे। डील ढील, हम हर रोज़ ये चीज़ें सुन रहे होते हैं। अली अमीन गंडापुर की तकरीर रही, स्वाबी का जलसा कैसा रहा, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। और आज एक वज़ीर जो है वो बहुत ज़्यादा तनकीद के ज़द में आई हुई हैं। एक अहम लीडर जो हैं वो नवाज़ लीग में शामिल हो रहे, और एक अहम लीडर के बारे में कहा जा रहा है कि शायद वो नवाज़ लीग छोड़ रहे हैं। तो सारी चीज़ें हम इसमें डिस्कस करेंगे। आपने वीडियो को आखिर तक देखना ताकि आपको खबरों के बारे में पता चलता रहे। अस्सलाम वालेकुम ज़हीर, कैसे हैं? जी वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा ज़हीर, हम स्वाबी का जलसा हुआ, ज़्यादातर लोगों का ख्याल है जो न्यूट्रल तजिया निगार वगैरह मैंने सुना कि स्वाबी का जलसा कोई इतना इम्प्रेसिव नहीं था। एक तो ये कि वहाँ पे अपने सरकारी रिसोर्सेज इस्तेमाल किए गए खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, लेकिन लाहौर से, मुल्तान से, फैसलाबाद हो गया, इस्लामाबाद हो गया, इन साइड से कोई काबिल ज़िक्र काफ़िले की बात हुई नहीं, ना वो वहाँ पे पहुँचा है। और अली अमीन गंडापुर ने बल्कि कुछ एक लोगों ने कहा कि लग ये रहा था कि अली अमीन गंडापुर ने हुकूमत की बजाय जो लोग क़यादत के ऊपर तनकीद करते हैं उनके खिलाफ तकरीर कर दी है। बहरहाल उन्होंने उसमें यही दावा किया कि इमरान खान हमें नवंबर में कॉल करेंगे। अब नवंबर के किस साल में ये नहीं पता, नवंबर में कॉल करेंगे, हम कफन बांध के घर से निकलेंगे, घर वालों को कहेंगे हम वापस ना आए तो हमारे जनाजे पढ़ा देना। तो बहरहाल कोई फ़लस्तीन या कश्मीर तो वो जा नहीं रहे हैं कि उनके जनाजे कि वो जहाद पे जा रहे हैं और किसी को पता ही नहीं चलेगा कहाँ चले गए, क्या हो गया। लेकिन खैर उनका रिकॉर्ड भी है ना गायब होने का, तो इस हिसाब से उन्होंने कहा होगा कि घर वालों को पहले से वो कह रहे होंगे। आप इसके बारे में क्या कहते हैं? फिर इसी से रिलेटेड इमरान की एक ट्वीट आई है, मैं उस पर भी बात करूँगी। बहुत शुक्रिया शनीला। अच्छा, एक तो जलसे के हवाले से जो उसके इमेजेस थे वो बेहतर थे, अच्छे थे। वो ये बात आप कह सकते हैं कि फ़लाने सूबे से कोई गया, फ़लाने शहर से दूसरे सूबे के गया या नहीं गया, वहाँ के लीडर्स वगैरह थे, उनकी तकरीरें जो हुई उसके ऊपर भी बात कर लेते हैं। लेकिन जो उसके फिर मैंने मंसूर अली खान समेत और लोगों का भी सुना, उन्होंने कहा इस हवाले से गंडापुर साहब के हवाले से ज़रूर एक सवाल है, क्योंकि वो जितनी ज़्यादा मजबूत मुसम्मम इरादे के साथ जब वो कस्में खाते हैं या कोई इस तरह का इरादा करते हैं तो वो शक उतना ज़्यादा हो जाता है। तो ये बात अपनी जगह ठीक है कि अच्छा, उसमें मैं एक चीज़ जो बेनिफिट दूंगा अली अमीन गंडापुर साहब को, आप देखें कि एक तरफ वज़रा जो हैं ख़ास तौर पे उसमें सर फहरिस्त जो हैं वो वज़ीर दिफा हैं ख्वाजा आसिफ साहब। ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि ये मिला हुआ है, ये उनके साथ ये करा हुआ है, ये उन्होंने तो एक कदम आगे बढ़ के कहा कि ये इमरान खान की मर्जी से कॉम्प्रोमाइज़्ड है। ये मैं कोट एंड कोट लफ्ज़ उनका इस्तेमाल करूँ, सेंटेंस। अच्छा, अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से पार्टी वर्कर क्या सोचते हैं, सारे क्या सोचते हैं, वो एक अलग डिबेट है, उसके ऊपर पूरी बहस हो सकती है। और उसके ऊपर मैं भी, आपको पता है पहले भी मैं कहता रहा हूँ कि ये चले जाते हैं वाकई, और उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क ज़्यादा उठते हैं और फिर आते ज़रूर हैं, मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँचाते, गायब हो जाते हैं। ये सारी बातें अपनी जगह पे। लेकिन दूसरी साइड से अगर देखा जाए तो उसमें अली अमीन गंडापुर ही वाहिद हैं जो कि अगर कोई बातचीत हो तो उस तरफ रोल प्ले कर सकते हैं। आपको पता है कैरेट एंड स्टिक कह लें, गुड कॉप बैड कॉप कह लें, जो भी नैरेटिव जिस तरह भी बनाया जाता है वो आपको पता है यहाँ पे। लेकिन तो ज़हीर एक इससे ज़िमनी सवाल है, मुझे अभी तक इमरान को लेके जिन लोगों में तशवीश नज़र आई है, जो कंसर्न नज़र आए, वो मुझे उनकी बहनें नज़र आई हैं। उनकी बहनें अब कहना शुरू हो गए कि हाँ साहब मुश्किल में, हाँ साहब परेशान हैं, हाँ साहब को आपको निकालना पड़ेगा। लेकिन बाकी लोग वही आते हैं, वो डटा हुआ, वो जमा हुआ, वो मतलब मेरी एक रिपोर्टर से बात हुई जो कि बीट करते हैं जेल के, मिलते हैं, तो उन्होंने कहा था कि इमरान अब मायूस हो रहे हैं अपनी क़यादत से। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे क़यादत जो है वो तो अपना टाइम निकाल रही है, बहनें मुझे परेशान नज़र आती। बहनें हैं ना? नहीं, ये बात मैं आपकी बिल्कुल ठीक है। अगर मैं बहनों के साथ एक जो हुकूमत ने उम्मीद लगाई थी, बहनों के ऊपर मैं आता हूँ, ये मैं आपसे इत्फाक करता हूँ। एक जो हुकूमत ने उम्मीद लगाई थी वो थी बुशरा बीबी, कि बुशरा बीबी अभी इवन हमने ये भी बैठ के कहा था कि फैसल करीम कुंडली ने ये कह दिया कि जनाब साहब अब देखिएगा, अब दोनों में लड़ाई होगी। तो बुशरा बीबी ना तो वो सियासत में कुछ तरह से नजर आई है, ना स्वाबी के जलसे में नजर आई है। एक बहनों वाली बात आपकी बिल्कुल ठीक है, क्योंकि जितनी भी मैंने तकरीरें पूरी सुनी हैं स्वाबी के जलसे में, उसमें तासुर इस तरह से गया है जिस तरह जो भी
शेख वकास के ऊपर तनकीद करता है, जो भी सलमान अकरम राजा के ऊपर या अली मिन गंडा ऊपर या बैरिस्टर गोहर या असद कैसर पे तनकीद करता है या उमर अयूब पे तनकीद करता है, इनका तनकीद का जो निशाना था तकरीर का वो लोग थे। हाँ, ये मैंने आपको सवाल में भी कहा। हम जनाब साहब अली हमारी क़यादत यूँ है, हम एक हैं, हम तकसीम नहीं है, हम ये हैं। बाकी आपकी बात बिल्कुल ठीक है, इनका फोकस जो है वो एक दूसरे को नीचे दिखाना है, एक दूसरे से बढ़ चढ़ के आगे बढ़ना, ये साबित करना कि हम उसके खान साहब के पास कितने देर बैठे रहे, ये साबित करना कि उससे मुलाकात नहीं करने दी गई, ये बातें ठीक है, लेकिन उस तरह का कंसर्न वाकई नज़र नहीं आता जो उनके बहनों के अच्छा उसमें देखें ज़हीर कि जो जलसे में अमरीकी झंडा लहरा दिया गया, बैड ऑप्टिक्स, ठीक है, बैड ऑप्टिक्स में है कि आप किसी दूसरे मुल्क का झंडा वहाँ पे लहरा रहे हैं, जबकि आप एक बयानिया बना रहे हैं कि जिद्दोजहद करनी है, गुलामी से निजात हासिल करनी है, अमेरिका कौन होता है हमारे मामला में, हम यही सुनते रहे खान साहब से, वह लहरा रहे हैं। बहन उनकी कह रही है कि ट्रम्प हमारा अब्बा नहीं लगता कि वो आके इसको निकालेगा, हमें यही जिद्दोजहद करके सियासी तौर पे निकालना होगा। इसका मतलब ये कि क़यादत एक बयानिया बना रही है शहबाज गिल जैसे और दूसरों कि ट्रम्प आएगा इमरान को निकलवा देगा, जबकि ट्रम्प ने पूरी सियासी कैंपेन में इमरान खान का या पाकिस्तान का नाम नहीं लिया। ठीक है, 1.5 लाख वहाँ पे पाकिस्तानी तकरीबन वोट पड़ा है, ट्रम्प एक 40-50 लाख की लीड से जीता, वो पाकिस्तानी वोट ना भी पड़ता वो जीता, उसने बड़ा पॉपुलर वोट वहाँ पे लिया है। फिर मैं वही बात कहती हूँ कि बहनें जो हैं ना वो अमरीकी ट्रम्प का नाम ले रही हैं, ना वो कुछ कर रही हैं, वो यही कह रहे हैं कि आपको जिद्दोजहद करनी होगी, उसको निकालना होगा, यानी कि आपने उसको जेल में डाल दिया, उसके नाम पे वोट ले लिए, सारे बेनिफिशरी उसके नाम के हो गए क्योंकि वोट इमरान खान का ही है, इमरान खान पॉपुलर है, उसी के नाम पे लोग वोट दे रहे हैं। लेकिन क़यादत मज़े लूट रही है, कभी ट्रम्प के पीछे लगा देते, कभी ऑक्सफोर्ड के चांसलर के पीछे उनको कभी लगा दे, कभी नोबेल प्राइज़ के पीछे लगा देगी, लेकिन एजेंडा क्या है किसी के पास कुछ नहीं है। ये बात भी आपकी ठीक है, लेकिन एक चीज़ से मैं थोड़ा सा इख्तलाफ करूंगा कि आपने जैसा बताया कि वो देखें झंडा जो लहराने वाली बात है या तो स्टेज के ऊपर लहराया जाता, आप जब पंडाल के अंदर जाते हैं आपको पता है कि हुकूमत भी पीटीआई ने गलती की, पीटीआई ने पहले एक बैरिस्टर गोहर समेत साहब ने पहले कह दिया, बाद में जिस टाइम अलीमा खान ने आगे कहा ना कि हमारा अब्बा नहीं है, उस टाइम फिर इनको होश आई है कि ये तो हम गलत बयानिए के ऊपर चल रहे हैं, ठीक है। हाँ। अच्छा, अब हुकूमत ने इस चीज़ को पकड़ लिया, हुकूमत ने सोशल मीडिया के ऊपर जो मतलब है इनके दूसरी साइड से बयानियाँ बनाने की कोशिश की कि देखें जी जिसको एब्सोल्युटली नॉट कहा या जिसको जो कहा तो उसी से वो करने की कोशिश करें। अच्छा तो एक ये चीज़ यहाँ पे भी क्लियर करें कि एहसान इकबाल हो गए या मरियम हो गई, किसी ने अपनी ट्वीट डिलीट नहीं की है, सबकी ट्वीट्स मौजूद हैं ट्रम्प से मुतल्लिक, हालांकि इमरान खान खुद भी ट्रम्प के खिलाफ काफ़ी बोलते रहे। अच्छा, तो ये वो झंडा लहराने वाली बात है। अभी मैं बैरिस्टर साहब का सुन रहा था खबरों में, उन्होंने कहा था कि हम इसकी तहकीकात कर रहे हैं कि किसने, तो उसमें तो आप कह सकते हैं कि कोई भी नीचे आगे लहरा सकता है ताकि वो बयानिया जो है वो उस दूसरी तरफ चला जाए। जो ट्रम्प वाली बात है ये सबसे ज़्यादा शहबाज गिल मुझे नहीं समझ आती कि फिर जुल्फी बुखारी वाला जो था ये इन दोनों ने की थी। अच्छा, अब एक बात चांसलर भी इन्हीं दोनों ने किया, हाँ इन्होंने किया था। जब यहाँ की क़यादत उनकी बहनें सारा कुछ कह रही हैं और ये बात, अच्छा बिल्कुल उसके फैक्टर को आप डिनाई भी नहीं कर सकते ट्रम्प के। वो किस तरह, वो इस तरह से कि देखें जो ट्रम्प की और इसकी नो डाउट के ट्रम्प साहब ने इस वजह से इमरान खान साहब को अच्छे तरीके से रिसेप्शन भी दिया होगा कि उस ज़माने में आपको पता अफगानिस्तान के अंदर पूरा सिलसिला चल रहा था, तो उन्होंने वो इनखलाब भी करवाना था। इनखलाब के बाद दोनों की ट्विटर के ऊपर हार्श एक्सचेंज भी हुई है। तो ये बात भी अपनी जगह है और ये फैक्टर भी अपनी जगह पे है कि वहाँ के ईवान नुमाइंदगान और कांग्रेस वगैरह ने जो लेटर्स वगैरह लिखे हैं उसका असर आप पैसे आगे जाके लॉबिंग करवा के ये चीजें करवा सकते हैं वहाँ पे, आसान है। मेरा ये है कि जिस टाइम वो ओथ लेंगे, जब अगर आपके पास अंदर चले आप लॉबिंग कह लें, अगर आपके पास अंदर इस किस्म की तगड़ी लॉबिंग है जो कि नून लीग मानती है, नून लीग खुद मानती है कि इन्होंने बड़ी तगड़ी वो तरीके से वो किया है, तो उसको भी ट्रम्प साहब जो है उस तरह से इग्नोर नहीं कर सकते। मैं ये नहीं कह रहा कि आते साथ ही वो पता नहीं क्या कर देंगे, लेकिन जितने अनप्रेडिक्टेबल ट्रम्प साहब हैं आपको पता है। और हाँ, अच्छा एक तरफ इमरान खान है, बात ये ज़हीर कि वहाँ के अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट भी होती है, उन्हीं की पॉलिसियाँ चल रही होती हैं, उनको इमरान खान दे क्या सकते हैं, इमरान खान से क्या चाहिए होगा, ट्रम्प उसी को देख के बात करेगा ना। ट्रम्प ने तो नवाशी को भी आगे कहा था ना, यू आर अ फैंटास्टिक गाय, जब फोन पे बात की थी नहीं उसमें फोन के ऊपर वो बिल्कुल हुआ था, लेकिन उन्होंने जो उनके हमारे फॉरेन ऑफिस ने किया था, उनके वाशिंगटन पोस्ट के अंदर बाकायदा एक स्टोरी आई थी जिसको डॉन अखबार ने यहाँ पे कवर किया था। उन्होंने कहा था कि कोई फ्लावरी लैंग्वेज जो फूलों वाली जुबान है वो इस्तेमाल नहीं हुई इसमें, उन्होंने कहा था, और ना ही और ट्रम्प कुछ भी कर सकता नहीं, लेकिन उन्होंने उनके दफ्तर खारजा ने कहा था कि ये उन्होंने उनके दफ्तर खारजा ने कहा कि आपने जो रीड आउट है, कहते हैं एक तो आपको चाहिए नहीं था कि आपको पता होनी चाहिए कि इसके
ڈپلومیسی نارمز کیا ہوتے ہیں کہ آپ جو اندر کی گفتگو ہے وہ سامنے لے کے آئے ہیں. دفتر خارجہ کی انہوں نے باقاعدہ طور پر کلاس لی, گفتگو اس پہ ہو گئی, کلاس ہو گئی, وہ صحیح بات ہے آپ کی, لیکن ٹرمپ کچھ بھی بول سکتا ہے, ٹرمپ یہ بات کہہ بھی سکتا ہے. اچھا دوسری بات جو ریپبلکن ہیں وہ نو ڈاؤٹ کہ پہلے ٹرمپ کی جو شخصیت ہے نا وہ پرو اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے, وہ اسٹیبلشمنٹ کو چیلنج کر کے ان کو للکار کے آیا ہے. اس نے کہا تھا کہ جرنیل نالائق ہیں, یہ افغانستان میں جنگ نہیں جیت سکے اور کس طرح کا, تو اسٹیبلشمنٹ کے وہ خلاف. ہاں اسٹیبلشمنٹ کے ضرور وہ خلاف ہوں گے, لیکن وہ اگر انہوں نے پوری کیمپین میں نام نہیں لیا نا پاکستان کا, عمران خان کا, ضرورت نہیں تھی میرے خیال میں وہ اپنی پالیسیز آ کے دیکھا, کیونکہ اس کا سارا فوکس اگر ہوگا تو وہ اپنی ملک کی اکانومی ٹھیک کرنے پہ ہوگا. پہلے تو وہ دیکھے گا کہ اس میں کیا ہو جاتا ہے. ابھی فی الحال ماہرین کا کہنا یہ ہے کہ ابھی فی الحال یہ نظر نہیں آ رہا کہ جس طرح, کیونکہ افغانستان کی جنگ سے وہ نکال کے لے گئے ہیں, پاکستان کو اس کی اس طرح سے ضرورت اس ٹائم امریکہ کو اس طرح سے نہیں ہے, لیکن خطے کی امپورٹنس اپنی جگہ پہ. آپ کو پتا ہے کہ یہ جو دوسری حکومت ہے, مطلب عمران خان کے علاوہ حکومت ہے, ٹرمپ انتظامیہ کی ان کے ساتھ کبھی بھی نہیں بنی تھی جتنی بائیڈن کے ساتھ بنی ان کی, اور بائیڈن کی عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں بنی تھی. یہ چیزیں مد نظر رکھتے. لیکن ایک بات یہ یاد رکھیں کہ جو یہ جو میں نے امریکن تھنک ٹینک کو سنا ہے نا, جو وہاں پہ بیٹھے ہوئے, ان کا کہنا ہے کہ اگر کیملا ہیریسن آتی نا تو وہ عمران خان کے لیے زیادہ مؤثر ثابت ہوتی, کیونکہ وہ آزادی اظہار پہ, جمہوریت پہ, ان پہ زیادہ بات کرتی ہے. ٹرمپ کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں, وہ تو اپنے میڈیا کو بھی دھمکیاں دے رہا ہوتا ہے, وہ تو خود پابندیاں لگا رہا ہوتا ہے. دوسری بات ہے کہ ریپبلکن کے ساتھ پاکستان آرمی کے زیادہ اچھے تعلقات ہوتے ہیں, کیونکہ ہمیشہ ریپبلکن کے دور میں ہم ان کی جنگ کے اندر ہی گئے ہیں. تو یہ تو آنے والا, ہاں یہ تو جنگ کے خلاف ہے. لیکن دوسری سائڈ پہ آپ یہ بھی دیکھیں کہ یہ وہ واحد صدر تھا جس نے یروشلم بیت المقدس کے اندر اپنی ایمبیسی لے کے چلا گیا تھا, اور اس پہ سب سے زیادہ تنقید عمران خان نے کی تھی اس وقت. تو ٹرمپ کیا سوچتا ہے, ٹرمپ کیا کرتا ہے, یہ ہم اپنی طرف سے زوم کر کے بیٹھے ہیں, ابھی پتہ نہیں کہ وہ کیا کرتا ہے. لیکن شنیلا جتنا ہم کو اتنا بہت زیادہ گہرائی میں جا کے امریکہ کو نہیں دیکھا والے, جب سے ہم نے اوائس سنبھالی ہے نا, بے شک وہ بش جونیئر ہو, بے شک بش سینئر ہو, کلنٹن ہو, ٹھیک ہے, ریگن تو خیر بہت پہلے, پھر براک اوباما, ان میں سے سارے کے سارے اسٹیبلشمنٹ کی لائن کو فالو کرتے رہے. دا اونلی لیڈر وہاں کا اگر میں کہوں ایک آیا ہے ٹرمپ, جو کہ جس سے اسٹیبلشمنٹ ڈرتی ہے, وہ ان ایکسپیکٹڈ. آپ کہہ رہی ہیں نا کیملا ہیرس جو ہے وہ یہ کر دیتی ہے اس کے لیے مؤثر, یہ کوئی بھی اس طرح سے لائن نہیں لیتے ان کی لائن لیے بغیر اسٹیبلشمنٹ کی. صرف ٹرمپ ایک ایسا بندہ ہے جو کچھ بھی کر سکتا ہے, کچھ بھی کر سکتا ہے, دیکھیں گے نا. لیکن ابھی لیکن پی ٹی آئی اس کے اوپر ڈیپینڈ ٹوٹلی نہیں کر سکتی. دوسرا میری خیال ہے کہ وہ سب سے پہلے اسرائیل کے مسئلے کو سیٹل کرنے کی کوشش کرے گا, کیونکہ اس نے وہاں سے اپنی عزت کمانی ہے نا, اپنے آپ کو وہ کرنا ہے. اچھا, عمران خان نے بھی ٹویٹ ابھی کی ہے, اور عمران خان خود تو نہیں, صحافیوں سے بھی بات کی ہے. انہوں نے تو کہا ہے کہ جی میں کال دوں گا, اور اب اس دفعہ جو ہے وہ ہمارے لوگ جب نکلیں گے تو وہ گھروں کو واپس نہیں جائیں گے, اور آزادی اظہار کے لیے, جمہوریت کے لیے وہ. لیکن آگے پہلے بھی اس طرح کے بہت سے لوگ نکلے ہیں, ہوا ہے سارا کچھ, اور پورے پاکستان سے کوئی اتنا رسپانس ملتا بھی نہیں. ہمیشہ ان کو خیبر پختونخوا سے لوگ لانے پڑتے ہیں, سرکاری ملازمین بھی لائے جو یہاں پکڑے گئے, پھر نکال لے اور ان کو پروموشنیں دی ہیں. تو وہ ایک صوبے کے وسائل استعمال کر کے پھر یہاں آئیں گے, یہاں آ کے بیٹھ جائیں گے. تو میرا خیال میں وہ انتشار وہ چیز ہوگی, لیکن مجھے ابھی بھی نہیں لگتا کہ یہ کال ایسی ہوگی کہ آتے اس سے عمران خان نکل جائے گا. آپ کو کیسا لگتا ہے؟ اچھا, اس پہ جانے سے پہلے میں ایک چیز اور ایڈ کر دوں. جس طرح یہاں پہ ٹرمپ کے حوالے سے بات ہوئی, ایک طرف ہم نے پی ٹی آئی کی بات تو کی, لیکن جس طریقے سے حکومت اوور ایکسپوز ہوئی ہے, حکومت نے کبھی دفتر خارجہ کی طرف سے ترجمان جو ان کی طرف سے آ رہا بلوچ, جو کبھی خواجہ آصف کی طرف سے آ رہا. مطلب ایک چیز میں آپ کو ابھی شنیلا, یہ میں اپنے تجزیے کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں, میں ویسے پریڈکشن وغیرہ نہیں کرتا, تجزیے کی بنیاد کے اوپر مجھے کہیں ایسا لگتا ہے کہ ٹرمپ کے اوتھ سے پہلے عمران خان صاحب ریلیز ہو جائیں گے. ایک چیز, اور دوسرا اس کی بنیاد یہ نہیں ہے کہ یہ یہاں پہ وہاں پہ ٹرمپ فون کر دیں گے, یہ بھی بنیاد نہیں ہے, یہ نہیں میں کہہ رہا. اور جو آپ بات کر رہی ہیں نا کہ سڑکیں بہت زیادہ گرم ہو جائیں گی, وہ بھی میں بات نہیں کر رہا. بات میں کہہ رہا ہوں اگر قانونی پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے, اس ٹائم صرف ایک کیس ان کا ہے, وہ ہے 190 ملین پاؤنڈ جو ہے اس کے حوالے سے فیصلہ سونر اور لیٹر آ جانا ہے, ٹھیک ہے. باقی چیزوں کے اندر وہ نکلے ہوئے ہیں تقریباً, اور باقی چیزوں میں آپ ان کو نہ پھنسا سکتے ہیں. وہ ملٹری کوڈ والا معاملہ بھی اس طرح سے نہیں رہا, فیض حمید والا جتنا ہوا تھا شروع, وہ بھی آپ دیکھ لیں جس طریقے سے کیا گیا تھا, وہ تو ابھی بھی حیرانی ہوتی ہے سن کے کہ پتہ چلتا ہے کہ فیض حمید صاحب کے خلاف بھی کوئی ایکشن ابھی تک نہیں ہوا. تو میرا ماننا, میرا تجزیہ یہ ہے کہ جنوری سے پہلے, اور اس کی ایک اور ریزن بھی ہے, وہ ریزن یہ ہے کہ جس طریقے سے یہاں پہ پاکستان کی سوورینٹی کے اوپر اور مداخلت کے حوالے سے بات ہوئی ہے نا شنیلا, اگر بالفرض, یہ تو ہر طرف ہمارے جو پاور کوریڈورز ہیں ان کے بھی ذہن میں کہیں نہ کہیں ہوگا نا کہ اگر اس نے لیٹس سپوز کر دی بات, پھر کیا کریں گے, پھر ان کو نہ کر سکتے ہیں.
تو اس وجہ سے اس طرف سے بھی بچنے کے لیے اور دوسری سائڈ سے بچنے کے کافی سارے معاملات ایسے ہیں. مجھے وہ جنوری سے پہلے ان کے عہد سے پہلے اچھا مجھے نکلتے نظر نہیں آ رہے کیونکہ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ جنرل ندیم انجم کے جانے کے بعد چیزیں بہت چینج ہوئی ہیں, بہت زیادہ چینج آیا. جو چیزیں جو معاملات رکے ہوئے تھے سارے کے سارے حکومت کے حق میں سیٹل ہونا شروع ہو گئے, تو اس وجہ سے مجھے اتنی جلدی نکلتے نظر نہیں آ رہے. دیکھتے ہیں قانونی طور پر ان کو کتنا رکھا جا سکتا ہے. قانونی 190 ملین پاؤنڈ میں سزا دے دی تو پھر ظاہر ہے جب تک اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہیں جائے گا وہاں پہ اپیل نہیں سنی جائے گی. اور جسٹس کھوسا جو ہیں ان کی اس کے اوپر ججمنٹ بھی ہے کہ آپ ضمانت کا کیس جو ہے نا مرکزی اپیل سے پہلے اس کا فیصلہ نہ کریں. تو بہت سی چیزیں ہیں, دیکھتے ہیں. اچھا اب ہم بات کرتے ہیں ظہیر اسموگ کے اوپر بھی کر لیتے ہیں کہ آپ لاہور گئے, آپ وہاں سے متاثر ہو کے آئے, بڑے وہاں کے حالات خراب ہیں اور کبھی کہہ رہے مصنوعی بارش برسائی جائے گی. انڈیا کی طرف سے سب سے زیادہ مسئلہ ہے کدھر سارے ہماری انوائرمنٹ والی جو وزیر ہے وہ کدھر ہے؟ وہ جی اس وقت سوئٹزرلینڈ میں ہے. تو آپ کہنے امیجن کہ یہاں پہ ہر میڈیا کے اوپر ہر چیز کے اوپر آپ چھٹیاں دے رہے ہیں اسکولوں میں, اور آپ ہر طرف ابھی بھی بلکہ آج لاہور ہائی کورٹ نے جو کیا ہے وہ کہتے ہیں جی آپ اسکولوں میں چھٹیاں دے رہے ہیں اور کنسٹرکشن آپ روک نہیں رہے کسی چیز کی. تو مطلب ہے کہ اتنا زیادہ سی ایم صاحبہ کو چاہیے تھا کہ سینئر وزیر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کو پیچھے چھوڑا جائے, ان کو ساتھ لے جانے کی ضرورت نہیں ہوتی. سینئر وزیر کا کام یہ نہیں ہے وہ بیگ اٹھاتے انوائرمنٹ کی بھی وہ ساتھ وسیم ہے. ہاں وہ دیکھو وہ بالکل, تو کسی نہ کسی کو ڈیوٹی دے کے جانی چاہیے تھی. یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ جو مریم اورنگزیب صاحبہ ہیں ان کے اوپر بڑی تنقید ہو رہی ہے کیونکہ ایک تو وہ سینئر وزیر ہیں, دوسری بات یہ ہے کہ وہ انوائرمنٹ کی بھی منسٹر ہیں اور اس وقت پریشان کن صورتحال ہے. ملتان پہلے نمبر پہ, لاہور دوسرے نمبر کے اوپر آ گیا. لوگوں کو بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں, اسکولوں کو چھٹیاں دے رہی ہیں, 8 بجے کر رہے ہیں, لیکن وہ اس وقت سوئٹزرلینڈ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ان کی پرائورٹی نہیں ہونی تھی. مریم نواز کا ٹھیک ہے میں سمجھ آتا ہے کہ وہ اپنے فالو اپ کے لیے گئی ہوئی ہیں, لیکن ان کو لے کے نہیں جانا چاہیے تھا. کیبنٹ کو کس طرح کیبنٹ کو آپ نے ڈیزگنیٹ کس طرح ٹاسک دینے ہیں کہ کیا کیا اسائنمنٹ دینی ہے, وہ تو ان کا کام ہے ہیڈ کا. اور اس وقت سمجھ نہیں آ رہی کہ حکومت چل رہی ہے کہ نہیں چل رہی ہے. ٹھیک ہے کیونکہ انفارمیشن منسٹر بھی عمرے پہ گئی ہوئی ہیں اور جو ان کی تصویر آئی ہے بیگ والی جی تو وہ بڑی تنقید کا نشانہ وہ بن رہی ہے. تو میرا خیال میں بڑے بیڈ آپٹکس ہیں جب آپ اتنا کام کر رہے ہو اور ایک دم سے ایسی کوئی چیز آ جاتی ہے جس وقت عوام کو ضرورت تھی اور انوائرمنٹ کی منسٹر تھی, ان کو پاکستان کے اندر ہونا چاہیے تھا. میں نے آج ایک خبر پڑھی تو میں نے اس خبر کی ترتیب بھی سن لی کہ خواجہ سعد رفیق جو ہے نواز لیگ چھوڑ رہے, تو انہوں نے کہا ایسی کوئی بات نہیں, میں نواز لیگ نہیں چھوڑا. آپ نے کوئی ایسی خبر سنی یا آپ کی نظروں سے ایسا کچھ؟ اچھا وہ انہوں نے تردید میں نے بھی دیکھی ان کی. میں اگر تھوڑا سا جاؤں نا, سعد رفیق صاحب جو ہیں وہ سیاسی طور پر کافی میچور ہو گئے ہیں, میچور بھی ہیں اور تنقید بھی کرتے ہیں, اور تنقید بھی کرتے ہیں. لیکن میں جہاں تک سمجھتا ہوں وہ اندرون خانہ ہر بندہ پارٹی کے اندر معاملات چل رہے ہوتے ہیں, پی ٹی اے کے بڑے اپنے معاملات چل رہے ہوتے ہیں. اسی طرح سعد رفیق کو اپنی لیڈرشپ سے آل ٹائم خوش نہیں رہتے, مجھے پتہ ہے. ٹھیک ہے, میں آپ کو ایک 2010 کی بات بتاؤں کہ ہمارے جس جگہ میں کام کرتا تھا وہاں پہ سعد رفیق صاحب آئے اور انہوں نے اس وقت وزیر اعلیٰ جو تھے وہ تو یہ تھے شہباز شریف صاحب, لیکن یہ لٹرلی اپنا خواجہ سعد رفیق صاحب نے بہت سیریس ہو گئے تھے. میں ایک سیریس ہونے کا آگے کا لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا کہ ان کی آنکھوں میں کیا آ گیا تھا, لیکن وہ اتنے سیریس ہو گئے تھے. انہوں نے کہا جی دیکھیں جی قربانیاں ہم نے دی ہوئی ہیں ہر طرح کی, آپ یہ تو ورکر آدمی ہیں, آپ کو پتہ ہے, تقریر بھی اچھی کرتے ہیں, مارے بھی کھائی ہوئی ہیں سعد رفیق صاحب نے. لیکن معاملات سارے کے سارے وہ کہتے تھے مجھے یہ نہیں ہے کہ اگر شہباز شریف بھی چلائیں معاملات کوئی مسئلہ نہیں, وہ حمزہ شہباز چلاتے ہیں معاملات. اس حد تک مجھے پتا تھا کہ اب اس زمانے کو 14 سال گزر گئے, تو اب آپ کے سامنے ہے کہ ان کو کنسرن رہتا ہے. اور آپ کو یاد ہے ایک دفعہ ہارون رشید وغیرہ نے بھی بیچ میں کالم لکھا تھا, تو انہوں نے کہا تھا یہ پی ٹی آئی جوائن کر رہے ہیں. اس کے بعد انہوں نے بہت عرصے کے بعد جا کے تردید کی تھی, اور اندرون خانہ جو وہاں کے رپورٹر تھے وہ کہتے تھے کہ اس طرح کی خبریں آئی ہیں کہ یہ ناراض تھے. ابھی بھی جو الیکشن ہے انہوں نے کوئی دل سے نہیں لڑے, انہوں نے کوئی کیمپین نہیں چلائی, کچھ نہیں کیا, وہ جتنا ہی نہیں چاہ رہے تھے اور وہ اس سیٹ اپ میں آنا بھی نہیں چاہ رہے تھے کیونکہ کہا یہ جا رہا تھا کہ ان کو کوئی نہ کوئی ملے گا پوسٹ, انہوں نے نہیں لی. وہ سیاست سے چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور میرا اپنا خیال تھا کہ پنجاب کی وزارت اعلیٰ سے ان کو دینی چاہیے تھی, ورکر بندے تھے, ان کا ایم پی اے کے ساتھ رابطہ بڑا اچھا تھا, ان کو مہم چلانی آتی تھی, ان کو لوگوں سے انگیج کرنا آتا تھا, تو بہت حد تک وہ پارٹی کو آگے زندہ رکھ سکتے تھے. اور دیکھیں جو خبریں نکلتی ہیں نا اس کے اندر کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی چیز ہوتی ضرور ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ کچھ سیاستدان ایسے ہوتے ہیں وہ خبر پھیلاتے ہیں, جب خبر پھیلتی ہے نا تو پھر اس کی وہ تردید خود کر دیتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ نے اپنی لیڈرشپ کو یا کسی جگہ پارٹی کو میسج پہنچانا ہوتا ہے.
تو یہ نہ کہیں کہ انہوں نے تردید کر دیا ہے, ہمیں ان کی تردید کے اوپر ہی یقین کرنا چاہیے. لیکن اگر ایک خبر نکلی ہے اس کی پھر گراؤنڈ فیکٹ دیکھ لیں. اگر آپ کہیں نا کہ عظما بخاری جو ہے وہ چھوڑ رہی ہے, یا مریم اورنگزیب جو اس ٹائم سوئٹزرلینڈ میں وہ چھوڑ رہی ہیں, کوئی یقین نہیں کرے گا. لیکن ایک بندہ ہے ہی پس پردہ, ایک بندہ بالکل پیچھے ہے, وہ پریکٹیکلی کوئی آئے نہیں رہا سامنے, تو اس کے اوپر پھر چلیں لاسٹ کامنٹ کرتے. زاہد خان نے جوائن کر لیا نواز لیگ. زاہد خان صاحب ہاں پریکٹیکلی تو پنڈی میں رہتے ہیں, اور پہلے بھی سینیٹر رہے ہیں, اے این پی کے بڑے پرانے رہے ہیں, لیکن اے این پی کی لیڈرشپ چینج ہونے کے بعد ظاہر ہے وہ تھوڑے کارنر لیڈر بھی ہیں, اچھا بولنے والے بھی ہیں, ڈٹ کے بولنے والے. یہ ہے کہ اگر یہ کہیں کہ ان کا کوئی ووٹ بینک ہے وہ نہیں ہے, کیونکہ وہ سینیٹر رہے ہیں پہلے. لیکن اگر یہ ہے کہ ایک صوبے کے اندر سے نمائندگی ضرور ان کو ایک بولنے والے. ہاں وہاں پہ امیر مقام کے علاوہ بھی آپ کو کچھ فیس نظر آئیں گے نا, کیونکہ خیبر پختونخوا میں بہت بری کارکردگی ہے نواز لیگ کی, کوئی ہے ہی نہیں ان کے گراؤنڈ کے اوپر لیڈرشپ, تو ان کو ایک لیڈرشپ چلے مل گئی ہے. چلیں ناظرین, کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. آپ نے کامنٹ ضرور کرنا ہے, اور کل دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال پاکستان کی سیاست کی بنتے, اس کے اوپر ہم پھر بات کریں گے. اللہ حافظ.